ہے کلائنٹ کو کبھی ناراضگی ہونے دیتے، جس رب نے اتنی نعمتیں دی ہیں وہ ناراض نہ ہو جائے، اس کا کوئی خیال نہیں ہے، حق ہے اللہ کے بندوں یہ ہم پر حق ہے کہ رب عطائیں کرے تو ہم سجدے بڑھائیں، ہم صدقے بڑھائیں، ہم شکر بڑھائیں، مگر عجب لوگ ہیں وہ عطائیں بڑھا بڑھائے ہم خطائیں بڑھا بڑھائے، وہ نعمتیں بڑھاتا ہے جرم بڑھا بڑھا۔ مجھے تو اس بات ہی سمجھ نہیں آتی کہ ایک بندہ غریب ہوتا ہے، تھوڑے پیسے ہوتے ہیں، روتا ہے اللہ کی بارگاہ میں، دعائیں کرتا ہے اللہ ترقی دے دے، مال دے دے، اور جیسے ہی مال ملتا ہے نکل پڑتا ہے اللہ کو ناراض کرنے کے لیے، انتظار میں بیٹھے ہوتے ہیں کچھ لوگ کو، اب آیا پیسہ یار، اب ارمان نکالوں گا سارے، اب میں کروں گا جناب اللہ، اب جو ہے اپنے اپنے ساری جو میرے دل میں خواہشات ہیں پوری کروں گا، فلاں ملک میں جا کے عیاشی کریں گے، فلاں کام کریں گے، فلاں چیز کریں گے، اس لیے ہم نے مال دیا، اس لیے ہم نے مقام دیا۔ اللہ اکبر، نبی پاک کی سخاوت کا صدقہ سیکھیں، نبی الاول میں بہت بیان سنیں گے ہم انشاءاللہ، اور جائیں میلاد کی محفل میں۔ سوال میرا ایک ہے کہ جب میلاد کا مہینہ آتا ہے، میلاد بھی مناتے ہیں، نعرے بھی لگاتے ہیں، جھنڈے بھی لگاتے ہیں، جلوس میں بھی جاتے ہیں، سب جگہ جانا چاہیے، فرق کیا آتا ہے میرے اندر؟ ہر سال میلاد کے بعد کوئی تو فرق آنا چاہیے، ایک عادت تو اچھی ہو جائے، نبی پاک کی ایک مبارک عادت کا کوئی صدقہ تو لے لوں کہ یار اس بار میلاد میں بس میرا یہ ٹارگٹ ہے، میں نے یہ تبدیلی لانی ہے۔ آج میں آپ کو جو مدنی پھول گجرات والا پیش کر رہا ہوں، سخاوت جو ہے نا یہ اللہ کو بہت پسند ہے، اتنی پسند ہے اللہ کو، سید ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ حدیث کے راوی ہیں اور کمال کی حدیث ہے، حدیث کا خلاصہ ہے، آپ فرماتے ہیں کہ سخی جو ہے نا وہ تین چیزوں کے قریب ہوتا ہے اور ایک چیز کے دور ہوتا ہے۔ آپ فرماتے ہیں السخی قریب من اللہ، قریب من الجنہ، قریب من الناس، تین چیزوں کی قریب ہوئی اور ایک چیز سے دور ہوتا ہے، بعید من النار، جہنم سے دور ہوتا ہے۔ سخی اللہ کے قریب، جنت کے قریب، لوگوں کے قریب، مگر جہنم سے دور ہوتا ہے۔ اور بخیل کنجوس وہ تین چیزوں کے قریب ہوتا ہے، بخیل تین چیزوں سے دور ہوتا ہے، ایک چیز کے قریب ہوتا ہے۔ فرمایا البخیل بعید من اللہ سے بھی زندگی، بعید من الجنہ جنت سے بھی زندگی، بعید من الناس وہ لوگوں سے بھی دور ہوتا ہے۔ میں نے شروع میں کہا تھا سخی کے قریب ہوں گے لوگ، بات کرنا چاہیں گے، دوستی کریں گے، بخیل کسی کو اچھا نہیں لگتا، کنجوس گھر والوں کو بھی اچھا نہیں لگتا، دوست کہاں سے بنے گے؟ اور پھر فرمایا بعید بخیل قریب من الناس، ایک چیز کے قریب ہے اور وہ جنت کے قریب ہے۔